بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین ناظرین ہم جانیں گے کہ خوابوں کی حقیقت کے بارے میں ہر قسم کے لوگ چاہے چھوٹے ہوں یا بڑے سبھی دیکھتے ہیں کچھ اس طرح کے خواب جو خوبصورت ہوتے ہیں کچھ ایسے ہوتے ہیں جو دل دہلا دے اور کچھ نرم ہوا کی طرح یہ ذہن میں ایک سوال ضرور آتا ہے خواب کیا ہیں؟ ان کی حقیقت کیا ہے کون سے خواب سچے ہوتے ہیں اور کون سے خواب چھوٹے ہوتے ہیں آخر ان کا سچ کیا ہے ان کا راز کیا ہے کیا ہمیں یہ کچھ دکھانا چاہتے ہیں یا کچھ سچ بتانا جا رہے ہیں اسی طرف اشارہ ہوتا ہے انہیں سمجھنے کے لیے آج ہماری اس ویڈیو کو ضرور اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ کو سچ سمجھ میں آ جائے آخر یہ خواب کس طرف اشارہ ہوتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی راز کا کوئی پردہ ہٹنے والا ہوتا ہے یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی موجزہ ہونے والا ہے یا یہ خواب شیطانی وسوسے ہیں ہیں یا پھر کچھ اور حقیقت جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور سنیں چلیں شروع کرتے حضرت ابو سلمان رحمت اللہ بیان کرتے ہیں میں خواب دیکھتا تھا اور اس کی وجہ سے مجھے اتنا خوف لاحق ہو جاتا کہ بخار اور کب کبھی کی کیفیت تاری ہو جاتی یہاں تک کہ میں چادر اوڑنے کی ہمت تک نہ کرتا تھا یہ بات کرتی ہے کہ بڑے خواب انسان کے جسم اور دل دونوں پر اثر ڈالتے ہیں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ بھی خواب سے متاثر ہوتے تھے مگر سنت کی طرف رجوع کرتے تھے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ سے رجوع حضرت ابو سلمہ رحمت اللہ نے یہ بات حضرت ابو قطدہ <تضح> رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتائی تو انہوں نے فوراں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث بیان فرمائی یہ ہمیں سکرتا ہے کہ پریشانی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات ہی اصل سہارا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان حدیث کے مفہوم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سچا اور اچھا خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے اور برا خواب شیطان کی طرف سے ہوتا ہے تم میں سے کوئی شخص جب ایسا خواب دیکھے جو اسے برا لگے تو سب سے پہلے وہ بائیں جانب تین مرتبہ تھوکے دوسرے نمبر پر اس خواب کے شر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرے تو وہ خواب اسے ہرگز نقصان نہیں پہنچائے گا حدیث کو مزید تفصیل کے ساتھ بیان کرتے ہیں سچا خواب جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو وہ کسی چیز کی بشارت یا تنبیہ ہوتا ہے مومن کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے دل میں سکون اور اتمنان پیدا کرتا ہے اس میں حکمت یہ ہے کہ اللہ اپنے بندے کو امید دیتا ہے یا نیکی کی طرف متوجہ کرتا ہے برا خواب شیطان انسان کو خوف زدہ کرنے کے لئے دکھاتا ہے اس کا مقصد دل کو کمزور کرنا ایمان کے خلل ڈالنا انسان کو بدشگونی میں مبتلا کرنا اس خواب کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں اور نہ ہی یہ مستقبل کا کوئی فیصلہ ہوتا ہے خواب کی ایک اور قسم ہوتی ہے نفسیاتی خواب یعنی خیالات کا عقص. دن بھر کے خیالات خوف یا خواہشات نہ اللہ کی طرف سے نہ شیطان کی خاص سازش کی طرف سے دماغی کیفیت کا نتیجہ ہوتا ہے مثلا دن میں کسی چیز کا زیادہ سوچنا وہی چیز خواب میں آ جانا یا کوئی ایسی خواہش جو پوری نہیں ہو رہی اس کا بھی خواب میں آ جانا یا بورے خیالات جو آپ کو سارا دن پریشان کرتے ہیں وہی خواب میں آ جانا یہ سارے نفسیاتی خواب ہیں برے خوابوں کی حفاظت جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بائی جانب تین مرتبہ تھوک دینا یہ حقیرت در کا ظاہر ہوتا ہے شیطان کو ذلیل کرنے کا عمل ہے یہ تھوک حقیقی نہیں بلکہ ہلکی سی تھوک ہوتی ہے اللہ تعالی کی پناہ مانگنا کہنا باللہ الرجیم اس خواب کو نظر انداز کرنا دل میں اس کی اہمیت نہ دینا کسی کو نہ بتانا یوں نہ کہے بیان کرنے سے خوف بڑھتا ہے بہم پیدا ہوتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمانت دی وہ خواب اسے ہرگز نقصان نہیں پہنچائے گا اہم اقیدتی اور تربیتی نقاط خواب شریعت کا ماخذ نہیں خواب سے حلال اور حرام ثابت نہیں ہوتا اصل رہنمائی قرآن و سنت میں ہیں شیطان کا علاج ذکر اور استغفار ہے مومن خوف نہیں اللہ پر اعتماد کرتا ہے اچھے خواب اللہ کی رحمت ہوتے ہیں برے خواب شیطانی وسوسے ہوتے ہیں برے خواب کا علاج سنت پر عمل کرنا ہے اس سے یہ نتیجہ نکلے گا دل میں سکون پیدا ہوگا اور زندگی میں بھی سکون آئے گا اور انسان کی حفاظت بھی ہوگی ناظرین کرام یاد رکھیں اچھے خواب اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے برے خواب شیطان کے وسوسے ہیں اور نفسیتی خواب انسان کی روزمرہ کی زندگی کی خیالات ہوتے ہیں اس کا علاج صرف سنت پر عمل کرنا ہے اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اپنوں کے ساتھ اسے ضرور شیئر کریں اور سبکرائب کریں تاکہ مزید قیمتی اسلامی علم آپ تک پہنچتا رہے اللہ آپ سب کے دلوں کو سکون دے اور برے خوابوں سے محفوظ رکھیں آمین پھر ملیں گے اگلے ایمان پروز موضوع واقع یا ٹوپک کے ساتھ تب تک فی ایمان اللہ